ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम अलैकुम। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर आसिफ जॉन और प्रोग्राम है आपका हर दिल अजीज़ नूर हयात। आज मुक़द्दस यूहन्ना के इंजीली बयान के जिस हवाले पर हम गौर करने जा रहे हैं वो है इसका 16वां बाब, 16वीं आयत से लेकर 33वीं आयत तक। इससे पहले कि हम आगे चलें, आइए हम इस हवाले की तिलावत सुनने की सादत हासिल कर लें। खुदा के कलाम में लिखा है, थोड़ी देर में तुम मुझे ना देखोगे और फिर थोड़ी देर में मुझे देख लोगे। बस उसके बाद शागिर्दों ने आपस में कहा, ये क्या है जो वो हमसे कहता है कि थोड़ी देर में तुम मुझे ना देखोगे और फिर थोड़ी देर में मुझे देख लोगे, और ये कि इसलिए कि मैं बाप के पास जाता हूं। बस उन्होंने कहा कि थोड़ी देर जो वो कहता है ये क्या बात है, हम नहीं जानते कि क्या कहता है। यस्सु ने ये जानकर कि वो मुझसे सवाल करना चाहते हैं, उनसे कहा, क्या तुम आपस में मेरी इस बात की निस्बत पूछ-पाछ करते हो कि थोड़ी देर में तुम मुझे ना देखोगे और फिर थोड़ी देर में मुझे देख लोगे। मैं तुमसे सच कहता हूं कि तुम रोओगे और मातम करोगे, मगर दुनिया खुश होगी। तुम गमगीन तो होगे, लेकिन तुम्हारा गम ही खुशी बन जाएगा। जब औरत जनने लगती है तो गमगीन होती है, इसलिए कि उसके दुख की घड़ी आ पहुंची, लेकिन जब बच्चा पैदा हो चुकता है तो इस खुशी से कि दुनिया में एक आदमी पैदा हुआ, उस दर्द को फिर याद नहीं करती। बस तुम्हें भी अब तो गम है, मगर मैं तुमसे फिर मिलूंगा और तुम्हारा दिल खुश होगा और तुम्हारी खुशी कोई तुमसे छीन ना लेगा। उस दिन तुम मुझसे कुछ ना पूछोगे। मैं तुमसे सच कहता हूं कि अगर बाप से कुछ मांगोगे तो वो मेरे नाम से तुमको देगा। अब तक तुमने मेरे नाम से कुछ नहीं मांगा, मांगो तो पाओगे, ताकि तुम्हारी खुशी पूरी हो जाए। मैंने ये बातें तुमसे तमसीलों में कहीं। वो वक्त आता है कि फिर तुमसे तमसीलों में ना कहूंगा, बल्कि साफ साफ तुम्हें बाप की खबर दूंगा। उस दिन तुम मेरे नाम से मांगोगे और मैं तुमसे ये नहीं कहता कि बाप से तुम्हारे लिए दरखास्त करूंगा, इसलिए कि बाप तो आप ही तुमको अजीज रखता है, क्योंकि तुमने मुझको अजीज रखा है और ईमान लाए हो कि मैं बाप की तरफ से निकला। मैं बाप में से निकला और दुनिया में आया हूं, फिर दुनिया से रुखसत होकर बाप के पास जाता हूं। उसके शागिर्दों ने कहा, देख, अब तू साफ साफ कहता है और कोई तमसील नहीं कहता। अब हम जान गए कि तू सब कुछ जानता है और इसका मोहताज नहीं कि कोई तुझसे पूछे। इस सबब से हम ईमान लाते हैं कि तू खुदा से निकला है। यस्सु ने उन्हें जवाब दिया, क्या तुम अब ईमान लाते हो? देखो, वो घड़ी आती है, बल्कि आ पहुंची कि तुम सब परागंदा होकर अपने अपने घर की राह लोगे और मुझे अकेला छोड़ दोगे। तो भी मैं अकेला नहीं हूं, क्योंकि बाप मेरे साथ है। मैंने तुमसे ये बातें इसलिए कहीं कि तुम मुझ में इत्मीनान पाओ। दुनिया में मुसीबत उठाते हो, लेकिन खातिर जमा रखो, मैं दुनिया पर गालिब आया हूं। ये हमारे खुदावंद यीशु मसीह की इंजील है। इसका पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बायसे बरकत हो। आमीन। दोस्तों, आपको याद होगा कि हम मुकद्दस यूहन्ना के इंजीली बयान के उस हिस्से का मुतालिया कर रहे हैं जो एक रात पर मुहित था। खुदावंद यीशु मसीह ने वो आखिरी लम्हात जो अपने शागिर्दों के साथ गुजारे, वो आखिरी फसा जो उसने अपने शागिर्दों के साथ खाई, वो आखिरी तालीम और वो आखिरी तसल्ली जो उसने अपने शागिर्दों को दी, इन अब्वाब में मौजूद है। 16वें बाब का आगाज इस बात से हुआ था कि खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों को तैयार कर रहे थे कि उनके चले जाने के बाद उनको ईज़ा रसानी का सामना होगा, और यहां तक कि वो इबादत खानों से भी निकाले जाएंगे और खुदा के नाम पर इबादत खानों से निकाले जाएंगे। लेकिन उसके बाद का जो हिस्सा है वो रुल कुद्स से मुतालिक है।
پچھلے پروگرام میں ہم نے روح القدس کے وہ 3 کام دیکھے تھے جو خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے بیان کیے۔ آج ہم روح القدس کے 4 اور کام دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں۔ پچھلے پروگرام میں ہم نے یہ جانا تھا کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ میں جا رہا ہوں لیکن میرا جانا تمہارے لیے فائدہ مند ہے، کیونکہ میں جاؤں گا تو تمہارے لیے ایک اور مددگار میرے جیسا آئے گا۔ تو پہلا کام خداوند یسوع مسیح نے جو روح القدس کا بتایا اس باب میں وہ یہ تھا کہ وہ ہمارا مددگار ہوگا، وہ ہماری مدد کرے گا۔ اس کے بعد خداوند یسوع مسیح نے روح القدس کا ایک اور کام اپنے شاگردوں کو بتایا، اور وہ استغاثے کا تھا۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ روح القدس اس دنیا کو ملزم ٹھہرائے گا، وہ الزام لگائے گا، اور 3 باتوں میں وہ اس دنیا کو مورد الزام ٹھہرائے گا: گناہ کے حوالے سے، راست بازی کے حوالے سے، اور عدالت کے حوالے سے۔ گناہ کے حوالے سے اس لیے کہ اس دنیا نے خداوند یسوع مسیح کو رد کر دیا۔ راست بازی کے حوالے سے اس لیے کہ وہ راست بازی، وہ خدا کی راست بازی جو یسوع کی صورت میں اس دنیا میں آئی، انہوں نے اس کو قبول نہیں کیا۔ اور عدالت کے حوالے سے اس لیے کہ اب ابلیس کی عدالت ہونے جا رہی ہے۔ تو یسوع نے کہا کہ جب ابلیس کی عدالت ہو چکے گی تو وہ جو اس کے پیچھے چلتے ہیں کیسے عدالت سے بچ پائیں گے۔ اس کے بعد خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو روح القدس کا ایک اور کام بتایا، اور وہ یہ تھا کہ جب تم کلام لکھنے بیٹھو گے، جب تم نیا عہد نامہ، اس کی کتابیں، اناجیلی بیان لکھنے بیٹھو گے تو روح القدس تمہیں میرے منہ کی باتیں یاد دلائے گا، وہ اوتھینٹیکیٹ کرے گا خدا کے کلام کو۔ یہ وہ 3 باتیں تھیں جو ہم نے پچھلے پروگرام میں دیکھی۔ آج خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں کے حوالے سے ہمیں روح القدس کے 4 اور کام بتانے جا رہے ہیں۔ 16ویں آیت میں لکھا ہے، تھوڑی دیر میں تم مجھے نہ دیکھو گے اور پھر تھوڑی دیر میں مجھے دیکھ لو گے۔ اگر اس آیت کو سطحی طور پر لیا جائے تو ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ شاید خداوند یسوع مسیح کا یہ مطلب تھا کہ تھوڑی دیر میں، چند گھنٹوں کے بعد میری موت واقع ہو جائے گی اور میں دفنا دیا جاؤں گا، اور اس کے بعد تم مجھے نہیں دیکھو گے، لیکن پھر تیسرے دن میں مردوں میں سے جی اٹھوں گا اور تم پر اپنے آپ کو ظاہر کروں گا تو تم مجھے دیکھ سکو گے۔ لیکن جب ہم اگلی آیات کا مطالعہ کرتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح اپنی موت اور قیامت کا ذکر نہیں کر رہے۔ بس اس کے بعد شاگردوں نے آپس میں کہا، یہ کیا ہے جو وہ ہم سے کہتا ہے کہ تھوڑی دیر میں تو تم مجھے نہ دیکھو گے اور پھر تھوڑی دیر میں مجھے دیکھ لو گے، اور یہ کہ اس لیے کہ میں باپ کے پاس جاتا ہوں۔ بس انہوں نے کہا کہ تھوڑی دیر جو وہ کہتا ہے یہ کیا بات ہے، ہم نہیں جانتے کہ کیا کہتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے کچھ عرصہ تک اپنے نظر نہ آنے اور پھر اس کے بعد دوبارہ نظر آنے کی جو بات کی، اس کی وجہ خداوند یسوع مسیح نے یہ بتائی کہ میں باپ کے پاس جاتا ہوں۔ یہاں پر خداوند یسوع مسیح کی مراد ان کے صعود سے تھی۔ مر گئے، مردوں میں سے زندہ ہوئے، اپنے شاگردوں پر ظاہر ہوتے رہے، اور 40 دن کے بعد وہ ان کی نظروں کے سامنے آسمان پر اٹھا لیے گئے، یعنی وہ ان کی نظروں سے اوجھل ہو گئے۔ لیکن اس کے 10 دن کے بعد پینتیکوست کے دن روح القدس کا نزول ہوا، اور اب خداوند یسوع مسیح اپنے لوگوں میں، اپنے شاگردوں میں، اپنے پیچھے چلنے والوں میں روح القدس کی صورت میں حاضر ہیں۔ یسوع مسیح کو ایک صفاتی نام دیا گیا تھا، ایمانویل، اور ایمانویل کے معنی ہیں خدا ہمارے ساتھ۔ یسوع مسیح خدا کی حضوری ہیں، خدا کی وہ موجودگی ہیں جو ایمانداروں کے ساتھ رہتی ہے۔
وہ جسمانی طور پر تو آج ہمارے ساتھ نہیں ہیں، لیکن خدا کے روح کی صورت میں، روح القدس کی صورت میں وہ آج بھی ایمانداروں کے درمیان رہتے ہیں۔ تو روح القدس کا جو چوتھا کام اور اس پروگرام کا پہلا کام خداوند یسوع مسیح ہمیں بتا رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح کی جاری رہنے والی حضوری، اس کی موجودگی اپنے لوگوں میں خدا کے روح یعنی روح القدس کے وسیلہ سے ہے۔ روح القدس کے وسیلہ سے آج خداوند یسوع مسیح اپنے لوگوں میں، ایمانداروں میں رہتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح کی جاری رہنے والی حضوری، اس کی موجودگی روح القدس کے وسیلہ سے ہے۔ 19ویں آیت میں لکھا ہے، یسوع نے یہ جان کر کہ وہ مجھ سے سوال کرنا چاہتے ہیں، ان سے کہا، کیا تم آپس میں میری اس بات کی نسبت پوچھ پاچھ کرتے ہو کہ تھوڑی دیر میں تم مجھے نہ دیکھو گے اور پھر تھوڑی دیر میں مجھے دیکھ لو گے؟ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ تم تو رو گے اور ماتم کرو گے، مگر دنیا خوش ہوگی۔ تم غمگین تو ہوگے، لیکن تمہارا غم ہی خوشی بن جائے گا۔ جب عورت جننے لگتی ہے تو غمگین ہوتی ہے، اس لیے کہ اس کے دکھ کی گھڑی آ پہنچی، لیکن جب بچہ پیدا ہو چکتا ہے تو اس خوشی سے کہ دنیا میں ایک آدمی پیدا ہوا، اس درد کو پھر یاد نہیں کرتی۔ روح القدس کا دوسرا کام اور فہرست کے مطابق 5واں کام یہ ہے کہ روح القدس ہمارے غم کو خوشی میں بدل دیتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا، تم رو گے اور ماتم کرو گے۔ 15ویں باب کے آخر سے خداوند یسوع مسیح نے اس عداوت کا ذکر کرنا شروع کر دیا تھا جو دنیا ایمانداروں سے رکھے گی اور رکھتی ہے۔ اور پھر خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا کہ سب سے زیادہ عداوت وہ لوگ رکھیں گے جو اپنے آپ کو مذہبی کہتے یا مذہبی سمجھتے ہیں، وہ تم کو عبادت خانوں سے خارج کر دیں گے۔ تو خداوند یسوع مسیح نے کہا، میں تو جا رہا ہوں، لیکن تمہیں پرسیکیوشن کا، ایذا رسانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ کہاں ہیں وہ بدعتی جو یہ کہتے ہیں کہ جب آپ خداوند یسوع مسیح میں آ گئے تو ہر قسم کا دکھ، ہر قسم کی بیماری، ہر قسم کی پریشانی جاتی رہے گی اور آپ خوشی اور اطمینان میں زندگی گزاریں گے۔ خداوند یسوع مسیح یہ بھی تو کہہ سکتے تھے کہ میں جا رہا ہوں، روح القدس آئے گا اور پھر اس کے بعد خوشی ہی خوشی ہوگی، شادمانی ہی شادمانی ہوگی۔ لیکن کہا کیا یسوع نے؟ تم رو گے اور ماتم کرو گے۔ اور اس کی وجہ بھی خداوند یسوع مسیح نے سمجھا دی کہ تم رو گے، ماتم کرو گے، مگر دنیا خوش ہوگی، وہ خوشیاں منائے گی، تمہیں تکلیف میں ڈال کر دنیا شادیانے بجائے گی۔ لیکن کیا ہوگا؟ روح القدس تختے الٹ دے گا، وہ حالات کو بدل دے گا۔ روح القدس تمہیں اندر سے وہ خوشی دے گا جو تم سے چھینی نہیں جا سکتی۔ دنیا کو تمہارے آنسو نظر آئیں گے، دنیا کو تمہاری آہیں نظر آئیں گی، لیکن اندر سے تم خوش ہوگے اور وہ خوشی روح القدس کی وجہ سے ہوگی۔ اب پوچھنے کی بات یہ ہے کہ ایسی کون سی خوشی ہے جو ہمارے اندر سے چھینی نہیں جا سکتی؟ تو اس کا جواب ہے کہ وہ خوشی نجات کی خوشی ہے۔ دنیا ہمیں جسمانی طور پر دکھ دے سکتی ہے، تکلیف میں ڈال سکتی ہے، لیکن وہ ہم سے ہماری نجات کی گارنٹی نہیں چھین سکتی۔ اور اگر ہمیں یہ یقین ہے کہ ہم نجات پا چکے ہیں، ہم خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے مخلصی کے تجربے سے گزر چکے ہیں، تو پھر دنیا چاہے جتنے ظلم کر لے، جتنی تکلیفیں دے لے، وہ ہم سے وہ خوشی نہیں چھین سکتی جو نجات کی اس تسلی سے ہمارے اندر ہے۔ اور یہ تسلی کون دے گا؟ یہ خدا کا پاک روح دے گا جو ہمارے اندر رہتا ہے۔ آج کے حوالے میں جو پہلا کام ہم نے روح القدس کا دیکھا وہ یہ تھا
کہ روح القدس کے وسیلے سے خداوند یسوع مسیح اپنے لوگوں کے درمیان رہے گا۔ اور روح القدس کا جو دوسرا کام ہم نے اس حوالے میں دیکھا وہ یہ ہے کہ وہ ہمارے غم کو، ہمارے ماتم کو خوشی سے بدل دے گا۔ آگے چلتے ہیں، 23ویں آیت میں لکھا ہے، اس دن تم مجھ سے کچھ نہ پوچھو گے، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ اگر باپ سے کچھ مانگو گے تو وہ میرے نام سے تم کو دے گا۔ اب تک تم نے میرے نام سے کچھ نہیں مانگا، مانگو تو پاؤ گے تاکہ تمہاری خوشی پوری ہو جائے۔ یہ بات ہم اس سے پہلے کے ابواب میں پڑھ چکے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے کہا اگر تم مجھ میں قائم رہو اور میں تم میں قائم رہوں، اگر تم پھل لاتے رہو تو پھر جو کچھ تم میرے نام سے باپ سے مانگو گے وہ تم کو مل جائے گا۔ لیکن یہاں پر یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ تم نے آج تک میرے نام سے کچھ نہیں مانگا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیوں نہیں مانگا؟ اور اس کا بڑا آسان سا جواب ہے کہ جب یسوع خود ان کے ساتھ ہے، ان کے درمیان ہے، تو انہیں کیا مانگنے کی ضرورت پیش آ سکتی ہوگی؟ وہ خود وہاں موجود ہے، جو کچھ چاہیے اس کے وسیلے سے مہیا ہو جاتا ہوگا، اس لیے آج تک ان کو کچھ مانگنے کی ضرورت نہیں پڑی۔ لیکن خداوند یسوع مسیح یہ کہہ رہے ہیں کہ اب میں چلا جاؤں گا، اب میں تمہارے درمیان نہیں رہوں گا، جسمانی طور پر تمہارے درمیان نہیں رہوں گا، اب تم کو میرے نام سے مانگنا پڑے گا۔ مجھے موسیٰ یاد آ گیا۔ جب تک وہ بنی اسرائیل کے ساتھ تھا تو کوئی بھی دکھ، کوئی بھی تکلیف، کوئی بھی پریشانی، کوئی بھی ضرورت ہوتی تھی تو لوگ بھاگ کر موسیٰ کے پاس جاتے تھے۔ کھانے کو نہیں ہے تو موسیٰ یاد آ گیا، پانی نہیں مل رہا تو موسیٰ یاد آ گیا، سانپ آ گئے تو موسیٰ یاد آ گیا، حتیٰ کہ ان کی ہر ضرورت موسیٰ کے وسیلے سے پوری ہو جایا کرتی تھی۔ اسی طرح شاگردوں کی ہر ضرورت خداوند یسوع مسیح کے ہونے سے پوری ہو رہی تھی۔ لیکن اب ان کا مسیح، ان کا مالک، ان کا خداوند ان سے بچھڑنے والا تھا۔ میں نے یہ باتیں تم سے تمثیلوں میں کہیں، وہ وقت آتا ہے کہ پھر تم سے تمثیلوں میں نہ کہوں گا بلکہ صاف صاف تمہیں باپ کی خبر دوں گا۔ اس دن تم میرے نام سے مانگو گے اور میں تم سے یہ نہیں کہتا کہ باپ سے تمہارے لیے درخواست کروں گا، اس لیے کہ باپ تو آپ ہی تم کو عزیز رکھتا ہے کیونکہ تم نے مجھے عزیز رکھا ہے اور ایمان لائے ہو کہ میں باپ کی طرف سے نکلا ہوں۔ میں باپ میں سے نکلا اور دنیا میں آیا ہوں، پھر دنیا سے رخصت ہو کر باپ کے پاس جاتا ہوں۔ یسوع مسیح ہمارا شافی ہے، وہ ہمارے لیے شفاعت کرتا ہے، لیکن یہاں پر خداوند یسوع مسیح نے ایک بڑی عجیب بات اپنے شاگردوں سے کر دی۔ اس نے کہا میں جا رہا ہوں، لیکن اس کے بعد جو کچھ میرے باپ سے میرے نام سے مانگو گے وہ تم کو مل جائے گا۔ اور میں یہ نہیں کہتا کہ میں باپ سے شفاعت کروں گا تو ملے گا، یا میں باپ سے درخواست کروں گا تو ملے گا۔ میں نے تمہارا رشتہ باپ سے براہ راست قائم کر دیا ہے، اب جو کچھ میرے نام سے مانگو گے وہ تم کو مل جائے گا۔ دماغ معاف ہو جاتا ہے اس بات کو پڑھ کے۔ اب کسی درمیانی کی ضرورت نہیں ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے براہ راست ہمارا رشتہ خدا کے ساتھ قائم کر دیا ہے۔ ہم خدا کی حضوری تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں۔ یسوع نے کہا اب میں تمہارے لیے باپ سے درخواست نہیں کروں گا، تم جو کچھ میرے نام سے مانگو گے وہ تم کو مل جائے گا۔ ایکسیس ہے، رسائی ہے، باپ تک رسائی ہے۔ پرانے عہد نامہ میں ہم دیکھتے ہیں کہ صرف سردار کاہن، اور وہ بھی سال میں ایک دفعہ خدا کی حضوری میں جا سکتا تھا، جہاں پر وہ امت کے گناہوں کے لیے کفارہ دیتا اور ان کے لیے شفاعت کرتا تھا۔
किसी आम इसराइली को तो छोड़ दें, कोई काहिन भी खुदा की हजूरी में नहीं जा सकता था, लेकिन हमारे सरदार काहिन ने क्या किया? उसने अपनी कुर्बानी के वसीला से मेरे और आपके लिए वो राह खोल दी कि हम बराह रास्त बाप की हजूरी में जा सकते हैं, उस तक रसाई हासिल कर सकते हैं। यहां पर इस पूरे बाब में खुदावंद यीशु मसीह रूहुल कुद्स की बात कर रहे हैं, और वो कहते हैं कि जब रूहुल कुद्स आएगा तो फिर हमें बाप तक रसाई हासिल हो जाएगी। यीशु ने कहा, बाप खुद तुम्हें अजीज रखता है क्योंकि तुम मुझे अजीज रखते हो। मैं बाप में से निकला हूं और फिर बाप की तरफ जाता हूं, और अब तुम्हारे लिए वो रास्ता खुल जाएगा कि तुम खुद बाप तक रसाई हासिल कर सको, और हां, उस रास्ते पर रूहुल कुद्स तुम्हारी रहनुमाई करेगा। तो रूहुल कुद्स का तीसरा काम आज के इस हवाले के वसीले से है बाप तक रसाई देना। पहले हमने देखा कि रूहुल कुद्स यीशु मसीह की जारी रहने वाली हजूरी और मौजूदगी को हमारे दरमियान कायम करेगा। उसके बाद हमने देखा कि रूहुल कुद्स हमें उस नजात की गारंटी देगा जिसके वसीले से हमारे अंदर एक खुशी होगी जो हमसे कोई नहीं छीन सकेगा। और अब खुदावंद यीशु मसीह ने बताया कि रूहुल कुद्स हमें बाप तक रसाई देगा। 29वीं आयत को देखें। उसके शागिर्दों ने कहा, देख, अब तू साफ साफ कहता है और कोई तमसील नहीं कहता। अब हम जान गए कि तू सब कुछ जानता है और इसका मोहताज नहीं कि कोई तुझसे पूछे। इस सबब से हम ईमान लाते हैं कि तू खुदा से निकला है। यीशु ने उन्हें जवाब दिया, क्या तुम अब ईमान लाते हो? दोस्तों, इससे पहले पतरस शागिर्दों की नुमाइंदगी करते हुए खुदावंद यीशु मसीह को जिंदा खुदा का बेटा मसीह कह चुका है। लेकिन एक यहूदी के लिए खुदा का बेटा कहना और मसीह कहना कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि बनी इस्राएल के बादशाह, खासकर वो जो दाऊद की नस्ल से थे, वो भी खुदा के बेटे कहलाते थे। वो सब मसा किए जाते थे। लिहाजा शायद पतरस ने ये बहुत बड़ी बात तो कह दी, लेकिन वो इसके असल मानी खुद भी ना समझा होगा। लेकिन यहां देखें कि शागिर्द क्या कह रहे हैं। उसके शागिर्दों ने कहा, देख, अब तू साफ साफ कहता और कोई तमसील नहीं कहता। अब हम जान गए कि तू सब कुछ जानता है और इसका मोहताज नहीं कि कोई तुझसे पूछे। इस सबब से हम ईमान लाते हैं कि तू खुदा से निकला है। हम जान गए, हम इस नतीजा पर पहुंच गए हैं कि तू सब कुछ जानता है। कहने का मकसद क्या है कि तू अलीम कुल है, तू ओमनीसिएंट है, और अलीम कुल सिर्फ एक ही जात है और वो है खुदा की जात। शागिर्दों का ये इकरार कि तू सब कुछ जानता है, यीशु मसीह को खुदा मानना है। तू सब कुछ जानता है, तू अलीम कुल है, तू ओमनीसिएंट है, तू खुदा है। और यीशु ने क्या कहा? यीशु ने उन्हें जवाब दिया, क्या तुम अब ईमान लाते हो? ये जुमला इस्तिफामिया नहीं है, ये इंटेरोगेटिव नहीं है। ये एक स्टेटमेंट है जो खुदावंद यीशु मसीह ने दी कि अब जो ईमान तुम लेकर आए हो, यही सही ईमान है। अब मुझ पर तुम्हारा ईमान अपनी सही जगह पर, अपने सही मकाम पर पहुंच गया है। इसके बाद लिखा है, देखो वो घड़ी आती है, बल्कि आ पहुंची कि तुम सब परागंदा होकर अपने अपने घर की राह लोगे और मुझे अकेला छोड़ दोगे। तो भी मैं अकेला नहीं हूं, क्योंकि बाप मेरे साथ है। मैंने तुमसे ये बातें इसलिए कही कि तुम मुझ में इत्मीनान पाओ। दुनिया में मुसीबत उठाते हो, लेकिन खातिर जमा रखो, मैं दुनिया पर गालिब आया हूं।
यसु ने कहा कि अब तुम्हारा ईमान बिल्कुल सही जगह पर जाकर बैठा है, तुमने मुझे खुदा मान लिया है, और खुदा होते हुए, अलीम कुल होते हुए, ऑमनीसिएंट होते हुए मैं ये भी जानता हूं कि अब से चंद घंटों के बाद जब मैं पकड़वाया जाऊंगा तो तुम सब मुझे छोड़कर भाग जाओगे, परागंदा हो जाओगे। और जब ऐसा करोगे तो एहसास गुनाह तुम्हें अंदर से कचूके लगाता रहेगा। तुम अफसोस करोगे, तुम रोओगे, तुम आंसू बहाओगे कि तुम मुझे छोड़कर चले गए। लेकिन चूंकि मैं अलीम कुल हूं, मैं जानता हूं कि इंसानी कमजोरियां क्या क्या हैं। मैं जानता हूं कि तुम अंदर से अभी कमजोर हो, तुम इंसान हो। तो गम नहीं करना, क्योंकि मैं अकेला नहीं हूंगा। उस गम की घड़ी में भी, उस दुख की घड़ी में भी मेरा बाप मेरे साथ होगा। पाक तसलीस को कोई एक दूसरे से जुदा नहीं कर सकता। ना बाप बेटे से जुदा किया जा सकता है, ना बेटा बाप से, ना बेटा रूल कुद्स से जुदा किया जा सकता है, ना रूल कुद्स बाप से जुदा किया जा सकता है। हम पाक तसलीस को तकसीम नहीं कर सकते। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि तुम तो चले जाओगे, और तुम शायद ये सोच रहे होगे कि हमसे गुनाह सरजद हो गया, लेकिन फिक्र नहीं करना, मैं उस घड़ी में भी अकेला नहीं हूंगा, मेरा बाप मेरे साथ होगा। मैंने ये सब बातें इसलिए कही कि तुम मुझ में इत्मीनान पाओ। खुदावंद यीशु मसीह ये जानते थे कि जब वो सलीब पर चढ़ाए जाएंगे तो उनके शागिर्द उनको छोड़कर भाग जाएंगे। एक तरफ तो ये दुख होगा कि उनका मालिक मसलूब किया जा रहा है, दूसरी तरफ उसको छोड़कर जाने का दुख उससे भी सिवा होगा। लिहाजा वो गमगीन होंगे, वो दुखी होंगे, वो रोएंगे, वो मातम करेंगे। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, इत्मीनान रखना, मैंने पहले से तुम्हें खबरदार कर दिया ताकि तुम इत्मीनान पाओ। दुनिया में मुसीबत उठाते हो, लेकिन खातिर जमा रखो, मैं दुनिया पर गालिब आया हूं। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, वो एहसास गुनाह तुम पर हावी ना होने पाए कि तुम मुझे छोड़कर भाग गए। कोई भी इंसान कमजोरी की हालत में ऐसा कर सकता है, और मैं अलीम कुल होते हुए ये सब कुछ जानता हूं। वो दुख, वो तकलीफ तो अपनी जगह होगी, लेकिन जब पाक रूह आएगा, जब खुदा का रूह तुम में आ जाएगा, तो फिर तुम इत्मीनान पाओगे। तो रूल कुद्स का चौथा काम, जो फहरिस्त के लिहाज से सातवां काम है, जो इस बाब में, इस हवाले में हमने देखा, वो ये है कि वो हमें इत्मीनान देगा, खुदा का इत्मीनान वो हमें देगा। दोस्तों, आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। हमेशा की तरह याद दहानी करता चलूं कि हमसे राब्ता कीजिए, फ़ोन कॉल करें, ईमेल भेजें, स्काइप या फेसबुक के ज़रिए से हमसे राब्ता करें। हमें ये बताएं क्या बात है जो आपको अच्छी लगी, और कौन सी बात है जिसको मज़ीद बेहतर किया जा सकता है। अगले प्रोग्राम तक के लिए अपने मेज़बान को इजाज़त दीजिएगा। खुदा हाफिज़।